ایم اے ایس اسٹوڈیو اینڈ اسلامک ریکارڈ لیبل. فار مور اپڈیٹس سبسکرائب دا چینل اینڈ پریس بیل آئیکن. سایہ نظر کرم دی کر سونے آبے سون عرض میری سون عرض میری. لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں, لو مدینے کی تجلی بھر دو جھولی نبی جی, بھر دو جھولی نبی جی, بھر دو جھولی بھر دو جھولی بھر دو جھولی نبی جی, بھر دو جھولی نبی جی, بھر دو جھولی. گا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے, یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے. اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا علی علی ہر دم علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم. میری نسبت ہے امینی, میری نسبت ہے امینی.